السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت زیادہ دوست جو ہیں ان کو بھوک نہیں لگتی، صرف عادت پوری کرنے کے لیے جب روٹی کھاتے ہیں۔ روٹی کا، کسی بھی چیز کا، خوراک کا فائدہ اس وقت ہوتا ہے جب آدمی کو بھوک لگتی ہے، اور بھوک لگنے پر آدمی جو بھی چیز کھائے گا اس کا اس کو فائدہ ہوگا۔ بعض بندے بیچارے جو ہیں وہ ان کو مسئلہ ہوتا ہے، چائے وغیرہ کثرت سے پیتے ہیں، بھوک ان کی ختم ہو جاتی ہے۔ تو ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے، بڑی مشہور دوائی، آپ نے نام بھی سنا ہوگا، الفا الفا نام ہے اس کا۔ کیوں طاقت آپ نے دینی ہے، آل مسور کمپنی کی لے لیں، اور 20-20 قطرے آپ نے کھانے سے پہلے آدھا گلاس پانی کے اندر ڈال کر لینا ہے۔ تو دوائی کے دوران کولڈ ڈرنکس وغیرہ اس سے بچنا ہے، یہ دوائی کا اثر ختم کرتے ہیں۔ دوستو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور لائک کریں، کمنٹس کریں، اس سے جو ہے وہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ ہمارے چینل کو پسند کیا جا رہا ہے۔ سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔